حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ میں تجھے ایسے کلمات سکھاؤں گا کہ جو بھی اس پر عمل کرے گا تبارک و تعالیٰ ان کی برکت سے اس کے درجات کو بلند فرمائیں گے۔ یہ انتہائی ضروری بات ہے، اسی لیے ہم اپنی زندگی کی شکایت ہر ایک کے ساتھ شریک کرتے ہیں۔ تیسری بات آپ نے یہ بتائی، وعد نفسك من الموتى، چوتھی بات جو آپ نے بتائی کہ اپنی عزت کو اللہ تعالیٰ کے لیے وقف کر دو۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک آدمی نے انہیں کہا کہ حضرت مجھے ایسے کلمات سکھائے جن سے اللہ تعالیٰ مجھے نفع پہنچائے، یعنی ایسے کلمات سکھائے کہ ان کی بدولت اللہ تعالیٰ میری زندگی کو بدل دے، میں اس پر عمل کر کے میری یہ دنیا بھی بنے اور آخرت کی زندگی بھی بنے۔ تو حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ میں تجھے ایسے کلمات سکھاؤں گا کہ جو بھی اس پر عمل کرے گا، چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو، چھوٹا ہو بڑا ہو، صحت مند ہو بیمار ہو، جو بھی اس پر عمل کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی برکت سے اس کے درجات کو بلند فرمائیں گے۔ یہ انتہائی اہم اور ضروری باتیں ہیں، ان باتوں کو غور سے سنو، اس پر خود بھی عمل کرو اور اپنے رشتہ داروں کو بھی اس کے بارے میں آگاہ کرو۔ سب سے پہلی چیز جو حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آدمی کو بتا دی، لا تأکل الا طیبا، ہمیشہ پاکیزہ مال کھائے، حرام مال سے بچے۔ حرام مال تو ایک تو آپ کی اولاد میں نحوست ڈالے گا، آپ کی خاندان میں نحوست ڈالے گا، آپ کی زندگی میں نحوست ڈالے گا، باوجود اس چیز کے کہ آپ کے پاس ہر چیز وافر مقدار میں موجود ہوگی، لیکن اس میں برکت نہ ہونے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی وہ تمہارے لیے زوال کا سبب بنائے گا۔ دوسری چیز جو آپ نے بتائی، وسأل اللہ تعالی رزق یوم لیوم، اللہ تعالی سے روز روز رزق کی درخواست کرتے رہو۔ فار ایگزامپل، سوموار کے دن، منگل کے دن، بدھ کے دن، جمعرات کے دن، اللہ تعالی سے ہر دن کے لیے رزق کی درخواست کرتے رہو کہ اے اللہ مجھے رزق عطا فرما، اے اللہ مجھے رزق عطا فرما، صبح ہو تو بھی یہ دعا کرو، شام ہو تو بھی یہ دعا کرو۔ تیسری چیز جو آپ نے بتائی، یہ انتہائی امپورٹنٹ چیز ہے اور یہ انتہائی ضروری بات ہے، اور اس چیز کو ہم بول چکے ہیں، اسی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ہماری زندگیوں کو مشقتوں میں ڈالا ہے، تکالیف میں ڈالا ہے، ہماری زندگی پریشانیوں سے بھری ہوئی ہے، اسی لیے ہم اپنی زندگی کی شکایت ہر ایک کے ساتھ شریک کرتے ہیں۔ تیسری بات آپ نے یہ بتائی، وعد نفسك من الموتى، کہ اس زندگی میں تم رہو گے، تمہاری اس زندگی میں رہنا یہ ایک معمولی وقت کے لیے ہے، 60 سال، 70 سال، 80 سال یہاں تم رہو گے، پھر تمہارا یہاں سے سفر کرنا ہے، ایک ایسی جگہ کی طرف سفر کرنا ہے کہ وہاں پریشانی نہیں ہے، وہاں غم نہیں ہے، وہاں تکالیف نہیں ہے، وہاں راحت ہی راحت ہے۔ اگر تم یہاں زندگی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق زندگی گزارو گے تو پھر وہ زندگی راحت والی زندگی ہے۔ چوتھی بات جو آپ نے بتائی، وَحَبْ عِرْزَكَ لِلَّهِ تَعَالَى، کہ اپنی عزت کو اللہ تعالیٰ کے لیے وقف کر دو۔ فَمَنْ شَتَمَكَ أَوْ أَذَاكَ، جو برا بلا کہے یا تکلیف پہنچائے، فَقُلْ وَهَبْتُ عِرْزِي لِلَّهِ تَعَالَى، تو اپنے جی سے کہہ لو کہ میں اپنی عزت اللہ کے لیے وقف کر چکا ہوں، اب اگر میرے ساتھ کوئی برائی کا معاملہ کرے، کوئی اچھائی کا معاملہ کرے، اب اگر کوئی میرے ساتھ برائی کا معاملہ کرے، مجھے تکلیف پہنچائے، مجھے گالی دے، مجھے ایذا پہنچائے، تو یہ ساری چیزیں میں اللہ کے لیے سپرد کر رہا ہوں کہ اے اللہ آپ مجھے دیکھ رہے ہیں اور میں ان تمام چیزوں پر صبر کر رہا ہوں۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پانچویں بات جو اس آدمی کو بتائی ہے، یہ بھی ان چاروں باتوں سے انتہائی ضروری اور امپورٹنٹ ہے۔ آپ نے فرمایا، وَإِذَا أَسَأْتَ فَاسْتَغْفِرِ اللَّهِ، جب کوئی بھی برائی ہو جائے تو اللہ تعالیٰ سے توبہ و استغفار کرو۔ حدیث پاک میں آتا ہے، توبہ لمن وجد فی صحیفتہ استغفاراً کثیرہ، خوشخبری ہے اس شخص کے لیے جس کے نام اعمال میں استغفار کی کثرت ہو۔ یہ پانچ ایسی باتیں ہیں کہ آج ہر کوئی اس میں مبتلا ہے، اگر ایک انسان ان باتوں پر عمل کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان باتوں کی عمل کی وجہ سے ان کی زندگی کو راحت اور اطمینان اور سکون والی زندگی بنا دے گا۔ ساری زندگی کا خلاصہ ان پانچ چیزوں میں محفوظ ہے، اگر حقیقت کی نظر سے دیکھا جائے تو یہی پانچ باتیں بنیاد ہیں ہماری زندگی کو خراب کرنے میں اور ہماری زندگی کو ٹھیک کرنے میں۔